इमाम हसन की बारी आई तो जहर दे दिया गया, अंतड़ियां कट कट के गिरने लगी। और हसन इब्ने अली का जब जनाजा उठा तो सबसे ज्यादा रो रो के पल्लू सैयद आयशा सिद्दीका का भीग गया। और जो सबसे ज्यादा सताता था मरवान, वो भी एक नुक्कर में खड़ा होकर रोने लगा। तो किसी ने कहा, सारी जिंदगी तूने फातिमा के बेटे को सताया है, जालिम आज रोता क्यों है? कहने लगा, मेरी मुखालिफत अपनी जगह पर, जो उठ के जा रहा है वो रसूल पाक का मुकम्मल नमूना था। इसमें कोई शक नहीं कि सब्र, रिजा, इस्तिकामत, हुस्न अमल, हुस्न किरदार, इखलाक अजीम, ये खत्म थे। तो ये इम्तिहान तो जारी रहा। इमाम हुसैन की बारी आई, छोटे थे, ज्यादा लाडले थे, ज्यादा प्यारे थे। कुछ लोग एक का लाड देखते हैं, कुछ कईयों के लाड देखते हैं। नाना का भी लाड देखा और वालदा का भी देखा, वालिद का भी देखा, बहनों का भी देखा, बड़े भाई का भी देखा। हुसैन सबसे लाडले थे। हसन की भी क्या बात है, इमाम अली मकाम की क्या बात, पर इमाम हुसैन सबके लाडले थे। लेकिन जब इम्तिहान देने की बारी करबला में आई तो अकेले खड़े थे। ना पुश्त पर नाना, ना हाथ में शेरे खुदा की उंगली, ना पलट के जाके मां के पल्लू में छुपने का मौका, ना हसन मौजूद है कि बड़े भाई से मशवरा ले लिया जाए, कोई नहीं। ये कौन है अटा हुआ, गुबार में अटा हुआ? ये नबी का नूर ऐन है, ये बिल यकीन हुसैन है, अकेले। और बाकी जितने थे वो सारे छोटे थे। वो बड़ा मुश्किल काम हो जाता है जब आप सबसे बड़े हो जाएं और सिर्फ आपको तसल्ली देनी है, सिर्फ आपको दूसरों को संभालना है। वो बड़ा मुश्किल मरहला होता है। लेकिन इमाम हुसैन ने इस मुश्किल मरहले को इस तरह गुजारा कि वो बड़े थे ना। बस इतना कहूंगा कि हुसैन वहां पर शुक्र करते थे जहां पर सब्र मुश्किल था, वहां पर शुक्र करते थे जहां पर सब्र मुश्किल था। जहां सब्र मुश्किल से होता है वो वहां गर्दन झुका के कहते थे, आप मन्ना वसद्दकना, ठीक है, दुख कबूल मोहम्मद बख्शा, बस राजी रहन प्यारे। तो थोड़े दिन अगर सुख से जीना चाहते हो तो एक ही इलाज है, एक ही, मालिक की रजा में राजी रहो। ना समझ आए तो फिर करबला वाले इमाम हुसैन की तरफ देखना। वो नाना के कंधों पे थे फिर भी बड़े खुश थे, वो माँ की गोद में थे फिर भी बड़े खुश थे, शेरे खुदा की बाहों में थे फिर भी बड़े खुश थे, हसन के साथ सफरे हज में तो भी बड़े राजी थे। और जिस दिन रजब के महीने में मदीना छोड़ रहे थे तो उस दिन भी कह रहे थे, मालिक मैं तेरी रजा पे राजी हूं। और हुसैन इब्ने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हमें ये मेयार दिया है, जिस दिन शबीह मुस्तफा अली अकबर उनके घर में पैदा हुए थे, हुसैन उस दिन भी बड़े राजी थे। और जब अल्लाहु अकबर कह के जख्म खा के जनाबे अली अकबर घोड़े से जमीन पर तशरीफ लाए थे और जवान बेटे को सहारा देकर उन्हें उठाना पड़े था, हुसैन उस दिन भी रब की रजा पे बड़े राजी थे। और जब छोटा सा बेटा उनकी गोद में उसकी सांसें उखड़ रही थी तो इमाम अली मकाम उस वक्त भी अपने रब की रजा पे बड़े ही राजी थे। हद हो गई। जिस गले को महबूब चूमते थे उस वक्त भी हुसैन राजी थे। और जब उसी गले पे खंजर चल रहे थे तो इमाम अली मकाम ने ये नहीं कहा कि मालिक मेरा इतना इम्तिहान, आखिर मेरे मसले कब हल होंगे, मेरी मुश्किलात कब हल होंगी, आखिर किस वक्त, ये नहीं फरमाया। बल्कि ये सारा कुछ सह के दोनों हाथ जमीन पे बिछा के सजदा शुक्र अदा करके कहा, मालिक जहां तू रखे हुसैन वहां राजी है। इतना शिकवा है हमारी जिंदगी। आप यकीन करें उन बातों की भी दोस्त दुआ कराने आ जाते हैं जहां दिल करता है कि इन्हें समझाएं कि यार ना, कहीं तो तू ठहरना अपने रब की रजा पे। यार देखो, छोटी बात नहीं। हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं 10 साल मैंने नबी पाक के घर में नौकरी की है। 10 साल। 1 साल के बाद लोग उकता जाते हैं, सारा पता चल जाता है। उसके बाद वो चाहते नहीं रहती, बंदा पुराना हो जाता है। इकराम एहतराम इल्ला माशाल्लाह वो नहीं रहता। फरमाते हैं 10 साल हुजूर के घर में नौकरी की, पूरे 10 साल। एक दफा भी रसूल पाक ने उफ नहीं कहा। फरमाते हैं ऐसा नहीं,
کہ کبھی کوئی ایسی بات نہیں ہوئی جس سے حضور ناراض ہو. کئی دفعہ ایسے موقع آئے, حضور نے کسی کام سے بھیجا, میں جا کے بچوں کے ساتھ کھیلنے لگا, محبوب آئے, میں ڈر گیا, لیکن حضور نے کچھ بھی نہیں کہا, مسکرا کے فرمایا تمہیں کام بھیجا تھا کر کے کیوں نہیں آئے. او یار آپ ٹھہرے تو صحیح, استقامت تو ہو. ذرا ذرا سی بات پہ بلبلا اٹھنا, تڑپ جانا, ہر چیز سے الجھ جانا, یہ بندہ مومن کی شان نہیں. طاقتور زندگی گزارو, طاقتور. ایک تو یہ کہ مشقت کرنی ہے, دوسرا اللہ کی رضا پہ راضی رہنا, اور تیسری بات یہ سوچیں کبھی ذاتی قسم کی نہیں بنانی, سوچیں ملی قسم کی, قومی آفاقی سوچیں. اتنے دوست ہماری خانقاہ سے وابستہ ہیں, یہاں کسی آستانے سے وابستہ ہیں, کچھ ہمارے پاس مدرسے میں پڑھتے ہیں, کہیں بھی آپ پڑھتے ہیں. آپ کی سوچیں جب تک ملی اور قومی نہیں ہوتی, آپ بہت زیادہ بھی باصلاحیت ہیں تو آپ کوئی کردار نہیں ادا کر سکتے. آپ کو اللہ نے جو صلاحیت دی ہے وہ دین کے لیے خرچ کریں. کوئی بھی صلاحیت ہے آپ کی, عزیز وسیع الظرفی وسیع المشرب, آپ اپنی صلاحیت سے قومی فائدہ کریں. آپ کیا مطلب ملی باتیں, چھوٹی باتیں, چھوٹا سا ذہن, چھوٹی سی بات, آپ وسیع بات کریں. امام بخاری لکھ گئے, ایک مخصوص فقہ کے مقلد تھے امام صاحب, لیکن انہوں نے بخاری میں یہ رنگ نہیں اختیار کیا کہ جو کسی اور مسلک پر چیزیں دلائل کرتی ہیں, فقہ کے مسلک کی بات کر رہا ہوں, کسی اور مشرب پر تو میں نے لینی نہیں. انہوں نے کام کیے تو قومی سطح کے کیے, چھوٹے چھوٹے ذہن, چھوٹی چھوٹی باتیں. ہمارا ہی مدرسہ نہیں, دنیا میں مدرسے, ہماری خانقاہ نہیں, دنیا میں خانقاہیں. ہم اگر ایک دوسرے سے لوگوں کو توڑنے لگیں گے تو ملی کام نہیں ہوگا. ہم گھر نہیں بنانا چاہتے, ہم رسول اللہ کا دین تعمیر کرنا چاہتے ہیں, دین اس امت کے اندر لانا چاہتے ہیں, نافذ کرنا چاہتے ہیں. تو ہم تو تھوڑے سے لوگ ہیں کام کرنے والے جو پوری دنیا میں کام کر رہے ہیں, کہیں بھی کوئی کام کر رہا ہے. ہم نبی پاک کا دین لانا چاہتے ہیں تو ہم تو ہر ایک کو سپورٹ کرتے ہیں, جو تھوڑا سا بھی کام کر رہا ہے اسے سپورٹ کرتے ہیں. میری آپ سے گزارش ہے, جس کاز کے لیے امام حسین نے جان دی تھی نا, اس کاز پر کام کرنے کی ضرورت ہے. اب کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ اب وہ پیغام جو امام علی مقام کا پیغام ہے, دین کے لیے کام کریں, بے حیائی کے خلاف, عریانی کے خلاف, بے دین قوتوں کے خلاف. لوگوں کو سکون ملے گا, انہیں قائل کریں کہ سکون تمہیں نماز میں ملے گا, عبادت میں ملے گا, دیانتداری میں سکون ہے, قناعت میں سکون ہے, عزت نفس اور خودداری میں جو تمہارے لیے اللہ نے رکھا ہے اس میں سکون ہے. لوٹ کے کھاؤ گے تو سکون نہیں ملے گا. میرے بھائی, اس سارے پیغام کو عام کرنے کی ضرورت ہے. پھیل جائیں دنیا میں, اور جس طرح اپنے حق میں لوگوں کو قائل کرتے ہو نا, کو مجبوری بن جائے, اس طرح لوگوں کو دین کے حق میں قائل کریں. منت کر کے بے نمازی کو نمازی کریں, منت کر کے. جو دین سے دور ہے اسے دین کے قریب کریں. آپ کوشش کریں کہ فروغ دین ہو. جہاں مسجد نہیں, تعمیر مسجد میں کردار ادا کریں. اپنے لہجوں سے ہر تھکاوٹ اتار کے آگے بڑھو, ملی قومی سوچیں پیدا کرو. ہم نے اس وطن کو بھی تعمیر کرنا ہے, دین کے لیے ہم نے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے جس حد تک ہو سکے. اور دین کی تبلیغ کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے. امام جعفر صادق سے کسی نے کہا تھا میں دین کی تبلیغ کرنا چاہتا ہوں, کیا کروں؟ پیغام امام حسین کانفرنس میں بات ختم کرتے وقت امام حسین کے پوتے کی بات سنا رہا ہوں. کہا حضور دین کی تبلیغ کرنا چاہتا ہوں, کیا کروں؟ فرمانے لگے دین پہ عمل کرنا شروع کر دے. یہ دین کی تبلیغ. آپ کا اچھا اخلاق یہ دین کی تبلیغ, آپ کا معاف کرنے کا جذبہ یہ دین کی تبلیغ, آپ کی خیر خواہی, لوگوں کا بھلا کرنا یہی دین کی تبلیغ. صرف تقریر سے تبلیغ نہیں کریں آپ کا عمل اور کردار یہ دین کی تبلیغ ہے. آپ اپنا انداز زندگی بدل جائیں, انداز خوبصورت کر جائیں, یہ دین کی تبلیغ شروع ہو جائے گی. 3 باتیں آپ کی خدمت میں رکھی ہیں اس پورے گفتگو کا نتیجہ. ایک تو زندگی مشقت والی, محنت والی, جد و جہد والی. یہ جو نوجوان آرام ڈھونڈتے ہیں نا, سکون, اقبال کہتے ہیں لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تن آسانی. یہ تیار ہو جائیں, مشقت, جد و جہد, کوشش. اور دوسری بات, اس کوشش کے بعد بھی رب جو فیصلہ کرے رب کے فیصلے پر راضی رہیں, مقام تسلیم و رضا والی زندگی گزاریں. اور تیسری گزارش, سوچیں سطحی نہیں, ذاتی نہیں, عالمی سوچیں. میں بڑے درد سے یہ بات عرض کروں, لوگ اپنی ذات کے لیے دین کا استعمال کرتے ہیں, اپنی ذات کے لیے. جو میرا ذاتی مخالف ہے میں اسے یزید کہہ دیتا ہوں, میرا ذاتی مخالف. ہمارا ذاتی مخالف ہوتا ہے, ہم کہتے ہیں بے ایمان ہو گیا, او خدا کے بندے
तेरे से इख्तलाफ हुआ है, तुझे यजीद तो ना बना, इतनी बड़ी लानत का तोक तूने गले में डाल दिया। अगर वो यजीद है तो तू अपने आप को क्या समझता है? अपना फिर तूने दर्जा क्या बन? इतनी जल्दी नहीं, कौमी सोचे पैदा करें, कोशिश करें कि आप मिली काम करें, आप लोगों को जोड़ें। आफाकी तालीमात है इस्लाम की, उन आफाकी तालीमात में आप अपना वक्त गुजारेंगे तो आप महसूस करेंगे ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत हो गई।